نہیں ہو سکتا. نعت کی کچھ شعر کیا میرے سید ابرار نہیں ہو سکتا, نعت کا حق ادا سرکار نہیں ہو سکتا. اے میرے سید ابرار نہیں ہو سکتا, نعت کا حق ادا سرکار نہیں ہو سکتا. اور آپ کے لطف سے قائم ہیں یہ سانسیں, ورنہ آپ کے لطف سے قائم ہیں یہ سانسیں, ورنہ یہ کرم اس طرح ہر بار نہیں. یہ کرم اس طرح ہر بار نہیں, نعت کا حق ادا سرکار نہیں ہو سکتا. اور لوگ کرتے ہیں محبت کے تماشے ہر سو, لوگ کرتے ہیں محبت کے تماشے ہر سو, اس طرح مجھ سے تو اظہار. اس طرح مجھ سے تو اظہار نہیں ہو سکتا, اس طرح مجھ سے تو اظہار نہیں ہو سکتا. اور آپ ہیں افضل مخلوق بھی ہم جیسے بھی, آپ ہیں افضل مخلوق بھی ہم جیسے بھی, میں تو یہ کہہ کے گنہگار. اس طرح مجھ سے تو اظہار نہیں ہو سکتا, اور آپ ہیں افضل مخلوق بھی ہم جیسے بھی, میں تو یہ کہہ کے گنہگار نہیں ہو سکتا. اور چھوڑ دوں آل محمد سے تمسک کیسے, چھوڑ دوں آل محمد سے تمسک کیسے, ہوں خطا کار بغدار نہیں ہوتا. ایک نور کا پیکر بھی ہیں کہیے تو بشر بھی, ایک نور کا پیکر بھی ہیں کہیے تو بشر بھی, سرتاج خدیجہ بھی ہیں زہرا کے بدر بھی, سردار جوان جان جنا دونوں پسر بھی, سردار جوان جان جنا دونوں پسر بھی. اور مخلوق ستائے تو مدینہ کو ہے ہجرت, مخلوق ستائے تو مدینہ کو ہے ہجرت, خالق جو بلائے تو ہے گردوں کا سفر بھی, خالق جو بلائے تو ہے گردوں کا سفر بھی. اور سدرہ کی بھی منزل سے پرے ان کا سفر ہے, سدرہ کی بھی منزل سے پرے ان کا سفر ہے, آگے جو بڑھے جھل اٹھیں جبریل کے پر, آگے جو بڑھے جھل اٹھیں جبریل پر بھی. اور سورج بھی پلٹتا ہے ارادے سے انہی کے, سورج بھی پلٹتا ہے
اشارے سے انہی کے دو نیم ہے انگلی کے اشارے سے کمر بھی دو نیم ہے انگلی کے اشارے سے کمر بھی مٹھی میں بھی سنگریز بیان کرتے ہیں مدھر مٹھی میں بھی سنگریز بیان کرتے ہیں مدھر اور تعظیم کو جھکتے ہیں سر راہ شجر صادق ہے تیرا قلب و نظر صادق